حضرت ابن الجوزی रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक दरवेश थे, हजरत अबू हाशिम उनका नाम था. कहते हैं बड़ी मजबूरी थी, मुझे कहीं जाना था तो कश्ती नहीं मिल रही थी. अचानक एक कश्ती गुजरने लगी तो मैं भी सवार होने लगा. तो मल्लाह ने मुझसे कहा कि ये एक साहब बैठे हैं, बड़े अमीर हैं, साथ उनकी कनीज है, इन्होंने मुझसे बुक कर ली है सारी की सारी. किया किदा सी सालम करा लिया टांगा, वो सारी की सारी बुक कर ली है, तो मैं तो किसी को नहीं बिठा सकता. तो वो जो साहब बैठे थे बड़े सेठ आदमी थे, कहने लगे मियाँ आप किसी और कश्ती में. और जो उनकी कनीज थी ना, वो कहने लगी चेहरे से कोई नेक आदमी लगता है, चलो इतनी सवारियों की जगह है, किसी कोने खुदरे में बैठ जाएगा, हमारा क्या जाएगा. कहा अच्छा चलो आ जाओ. इतने मैं कोने में बैठ गया. थोड़ा रास्ता आगे गया, उन्होंने खाने का सामान निकाला, मुझे भी खिलाया. लेकिन खाते खाते मेरी नजर पड़ी तो उसमें तो शराब के बर्तन भी थे माज़अल्लाह. फिर उस शख्स ने खाना खाने के बाद उस कनीज से कहा कि मुझे माज़अल्लाह गाना सुनाओ. वो गाने गाने लगी, ये मेरी तरफ मुतवज्जे होने लगा, मुझे कहने लगा सुनो. मैंने कहा मैं ये नहीं सुनता. फिर मेरी तरफ शराब बढ़ाई, मैंने कहा मैं नहीं पीता. तो कहने लगा तू क्या सुनता है, तू क्या सुनता है. तो कहने लगे मैं सुनाऊं क्या सुनता हूं. कहा सुनाइए. फरमाते मैंने कुरान पाक पढ़ना शुरू कर दिया. कुछ लोग, मैं आपको यकीन से कहता हूं, कुछ लोग ऐसे हैं इनकी जिंदगी दूर गुजर गई है मस्जिद से. उन्हें को बंदा चाहिए जो थोड़ा सा जाके पैगाम हक सुनाए. उनको पता ही नहीं है कि दीन मीठा कितना है, हसीन कितना है, कुरान में चाशनी कितनी है, सरकार की तारीफ का, नात खानी का रंग कितना शानदार है. मेरा ये मानना है कि जिसे रब रसूल के रंगों की खुशबू का पता चल गया ना, फिर दुनिया का कोई और रंग उसे अपनी तरफ मायल कर ही नहीं सकता, सवाल ही पैदा नहीं होता. कुछ लोगों ने सूंघा नहीं है, आए नहीं है, करीब नहीं आए. तो शेख अबू हाशिम कहते हैं मुझे कहने लगा सुनाओ ना. अमीर आदमी था, कभी इस तरफ गया ही नहीं था. ढेरों लोग हैं जो नहीं मस्जिद जाते. अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर. अल्लाह फरमाते हैं कि तुम्हें दौलत की हिरस ने इतना अजीब उलझा दिया कि कब्रों तक पहुंच गए थे. बहुत सारे लोग हैं कब्र में चले जाते हैं, मस्जिद में नहीं आते. तो कहते हैं मैंने उसे चंद आयतें सुनाई, उसकी तो कैफियत ही बदल गई. कहने लगा मौलाना जिंदगी बड़ी गुनाहों में गुजरी है, अब तौबा कर लूं तो मालिक माफ कर देगा. कारनामे खतरनाक हैं, पीछे रजिस्टर काला स्याह, माफी हो जाएगी. दौलत बड़ी थी तो फिर हमने भी शराब कबाब शुबाब में उड़ा दी सारी, माफ कर देगा. तो कहते हैं मैंने कहा हो बंदे के आने की देर है, उसकी रहमत तो फौरन ही कबूल कर लेती है. वैसे भी अदल करें थे थर थर कंबन, ऊंचियां शाना वाले तुझे फजल करें थे, फिर ते बख्शे जामन मेरे जय मुंह काले. कहते उसने उस कनीज को आजाद किया, दौलत अल्लाह की राह में खैरात की, 40 साल मेरे साथ रहा. फिर मैंने उसकी जुबान से सिवाय खैर के जुमला नहीं सुना. एक ही बात करता था, कहता था शेख काश आप मुझे थोड़ा पहले मिल जाते, जिंदगी से ये गिला है कि तू जरा देर से मिला है. पहले मिल जाते ना तो शायद मेरी जिंदगी कुछ और दिन बन जाते, थोड़ी देर अल्लाह वाले की सोबत. आप फरमाते हैं फिर वो 40 साल के बाद मेरे सामने इंतकाल हुआ, मैंने ही दफन किया, मैंने ही कब्र में उतारा, जनाजे का एहतमाम भी मैंने ही किया. मेरा यार था, दिल लग गया था, प्यार हो गया, मैं परेशान रहता. एक दिन ख्वाब में मिल के मुझे कहने लगा फिक्र न कर, मैंने अपने रब को बड़ा ही मेहरबान पाया है, मैंने उसे बड़ा करीम पाया है, माफ करने वाला पाया है, दरगुजर करने वाला पाया है. उसने फजल फरमा दिया मेरे गुनाहों पर, उसके अफू दरगुजर का कलम चल गया है, और मेरे हक में जो फैसला आया है वो रहमत वाला ही आया है. जो लोग कहते हैं ना मेरा दिल नहीं बदलता, जो लोग कहते हैं मेरी कैफियत नहीं बदलती, ज़ौक़ नहीं आता, तो ये हदीस बताती है कि ज़ौक़ भी कोई खास सोबत मुयस्सर आए तो फिर ही कायम रहता है. वो जो महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया ना कि अल्लाह का बंदा वो है जिसे देखो तो रब याद आ जाए. खास लोग होते हैं जिनकी सोबत में बैठने से इंसान का दिल अल्लाह से जुड़ता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ता है, दीन पर अमल करने को तबीयत चाहती. ऐसे लोगों की सोबत कितनी मुफीद है वो हमें इस हदीस से अक्स करना है. हजरत हंज़ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और मरकज़े वफा और इस उम्मत के अदब और इश्क में उस्ताद हजरत अबू बकर सिद्दीक़
رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ دونوں حضور کی بارگاہ میں گئے، انداز کا اختیار کیا، کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے دل کی تو کیفیات دو قسم کی ہیں حضور، جب ہم آپ کے پاس ہوتے ہیں نا، جنت اور دوزخ کا ذکر سنتے ہیں، ہمیں یوں لگتا ہے جنت اور دوزخ ہماری آنکھوں کے سامنے، دل کے اندر فوراً جذبات ابھر آتے ہیں کہ اب ہر خیر کا کام کرنا ہے، اب جنت ہی کی طرف مائل ہونا ہے، ہماری قلبی کیفیات، ہماری باطنی کیفیت بدل جاتی، نور علی نور ہو جاتا ہے سارا کچھ۔ لیکن حضور جب ہم آپ کی بارگاہ سے اٹھ کے گھر جاتے ہیں، بال بچوں کے پاس جاتے ہیں، تو پھر وہ حال نہیں رہتا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا ہے؟ تو محبوب نے کیا فرمایا؟ آپ یقین کریں جو اہل طریقت اور تصوف ہے نا، یہاں ان کی روحیں مچل جاتی ہیں۔ حضور فرمانے لگے حالت ایک طرح کی نہیں رہتی، ہاں اگر تمہاری وہی حالت رہے جو تمہاری میرے پاس ہوتی ہے، اگر کیفیت باطنیہ وہی رہے جو میری بارگاہ میں ہوتی ہے، تو فرمایا تم بستروں میں موجود ہو اور فرشتے آ کے تم سے سلام کریں، تم ابھی رستوں میں ہو اور فرشتے تم سے ملاقات کریں، اگر تمہاری کیفیت وہ بن جائے جو یہاں ہوتی ہے، اگر تم اسی پر جم جاؤ وہی حالت ہو جائے، تو پھر تو فرشتے گویا آئیں تمہاری زیارت کے لیے، تمہاری ملاقات کے لیے فرشتے آئیں۔ اگر کیفیات بدل جائیں کسی اللہ کے بندے کی بارگاہ میں بیٹھ کر، تو پھر اس کیفیت کو برقرار رکھنے کی کوشش کی جائے، اگرچہ حضور نے فرما دیا کہ کیفیات ایک جیسی نہیں رہتی، اور چلو میرے بھائی تھوڑی دیر کے لیے ہی صحیح، جتنی صحبت میسر آئے، شاید اسی لیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی عمر 60 سال سے زیادہ تھی، تو کسی نے پوچھا حضور کتنی عمر ہے؟ فرمایا عمر ہے 3 سال۔ حضرت آپ تو علم، عمل، روحانیت، معرفت کے شاہ سوار ہیں، تو ساری داڑھی سفید اور آپ کہہ رہے ہیں 3 سال۔ فرمانے لگے عمر وہی 3 سال ہے جو امام جعفر صادق کی خدمت میں گزر گئی، وہ کیفیات جو ان کی بارگاہ میں رہتی تھیں، وہ انداز جو ان کی بارگاہ میں رہتا تھا، جو ان کے پاس ہوتا تھا، وہ پھر کہیں اور میسر ہر مشکل دی کنجی یارو ہاتھ مرداں دے آئی، اور مرد نظر کرے جس ویلے، اوئے ہوئے مرد نظر کرے جس ویلے، مرد نظر کرے جس ویلے، پھر مشکل رہے نہ کائی۔ وہ جو کیفیات ہے نا اس وقت کی، ان کو رب کا بندہ ملے اور انسان اس کی صحبت میں بیٹھ کے اپنے رب کو یاد کرے، رسول کریم کی محبت میں مچلے، تو پھر وہ لمحے اتنے قیمتی ہیں کہ وہ زندگی سنوارنے کے لیے کافی ہو سکتے ہیں۔ ایک صحابی تھے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک جہاد پہ گئے تو وہ صحابی آئے، کالا کلوٹا رنگ، اور کچھ بیمار تھے تو جسم سے بدبو بھی آتی تھی، میرا روپ بھی نہیں تے میرا رنگ بھی نہیں، مینو یار منان دا ٹنگ بھی نہیں۔ بکریاں چرایا کرتے تھے تو کسی نے کہا کہ وہ محبوب آئے ہوئے ہیں جو اعلان نبوت کرتے ہیں، تو کہتے میں اپنی بکریاں لے کے اس طرف آ گیا جہاں محبوب تھے، جب میں پہنچا تو اللہ کے رسول ایک چھوٹی سی پہاڑی تھی اس پہ بیٹھے تھے، میں دور کھڑا ہو گیا، میں نے کہا آپ ہیں وہ جو کہتے ہیں میں اللہ کا رسول ہوں؟ تو کہتے ہیں محبوب نے فرمایا دور کیوں کھڑے ہو، نیڑے آؤ میں بتاتا ہوں میں ہی اللہ کا رسول ہوں۔ تو کہتے ہیں میں نے کہا نہیں، میرے جسم سے بدبو آتی ہے، مجھے تو میرے اپنے پاس نہیں بٹھاتے، پسینہ آتا ہے تو بدبو نکلتی ہے، حضور میں نہیں قریب آتا۔ کہتے ہیں محبوب اٹھ کے کھڑے ہوئے، حضور قدم آگے بڑھاتے تو میں پیچھے بڑھاتا، حضور آگے میری جانب چلتے تو میں پیچھے ہوتا۔ فرماتے ہیں محبوب تیز دوڑے اور میرے قریب آئے تو نبی پاک علیہ السلام نے مجھے بغل گیر کر لیا۔ جب محبوب پاک علیہ السلام نے مجھے سینے سے لگایا اور کالا سیاہ میرا ماتھا اور اس پر پسینہ اور بدبو، کہتے ہیں محبوب نے جب میرے ماتھے پر بوسہ دیا تو میرا چہرہ بڑا کالا تھا پر میرا دل سارا نور سے معمور ہو گیا، اور میرے اندر سے آواز آنے لگی یہ جھوٹے نہیں، یہ اللہ کے سچے رسول ہے۔ فرماتے میں کلمہ پڑھ گیا۔ محبوب سے کہا حضور بکریوں کا کیا کروں؟ فرمایا جس کی ہیں ادھر ہانک دے وہ لے جائے۔ کہتے ہیں بکریاں چلی گئی، میں نے کہا میرے لیے کیا حکم ہے؟ تو حضور نے فرمایا یہ تلوار ہے، وہ گھوڑا ہے، وہ میدان ہے، جہاد کر۔ کوئی وضو نہیں، کوئی غسل نہیں، کوئی نماز نہیں، کوئی سجدہ نہیں، تلوار لی، میدان میں نکلے، جہاد شروع ہوا، چند منٹ گزرے کہ شہید ہو گئے۔ صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول ان کے سرانے کھڑے ہوئے، حضور کی آنکھوں میں آنسو، فرمانے لگے یہ بندہ دیکھو اس نے عمل تھوڑا کیا ہے پر اجر زیادہ لے گیا ہے، عمل تھوڑا کیا پر اجر
پر میں ابھی کلمہ پڑھا، ابھی شہید ہوا ہے اور حوریں ساری جنت کے دروازے کھول کے کھڑی ہیں، جیسے روح جائے گی اللہ فوراً ہی جنت عطا فرما دے گا، اس کی قبر بقائے نور بن جائے گی۔ ایک شاعر تھا تو وہ کہتا میرے گاؤں میں میلہ لگا ہوا تھا، کہتے میلہ لگا ہوا تھا تو ہر چیز بک رہی تھی، میرا بھی کچھ خریدنے کو دل چاہا تو میں ڈھونڈنے لگا، میں گلی گلی آواز میلے میں آواز دینے لگا، میں نے کہا لوگوں مجھے کھلونے نہیں چاہیے، مجھے کوئی ایک مخلص بندہ چاہیے، میں غریب ماں کا بیٹا ہوں، بھکارن کا بیٹا ہوں، تو مجھے نہ بس کوئی ایک بندہ مخلص مل جائے، ایک مخلص مل جائے۔ تو وہ شاعر کہتے ہیں اس سال میرے گاؤں کے میلے کی بھیڑ میں، اس سال میرے گاؤں کے میلے کی بھیڑ میں جو گم ہوا وہ ایک بھکارن کا لال تھا، اس فقیر کو تلاش تھی متاع خلوص کی، اور مخلوق چپ رہی کہ یہ مشکل سوال تھا، مخلوق چپ رہی کہ یہ، اور بھکارن کا لال کہتا تھا ایک مل جائے مخلص۔